حضرت علی نے فرمایا، پانچ جگہوں پہ پانچ چیزوں کی حفاظت کرو، محفل میں زبان کی، بازار میں آنکھ کی، نماز میں دل کی، دسترخوان پر پیٹ کی، اور نگاہ میں حیا کی۔ صرف ایک ایسی محبت ہے جس میں تانا نہیں، الزام نہیں، رسوائی نہیں، شرمندگی نہیں، بے سکونی نہیں، وہ ہے اللہ کی محبت۔ حضرت علی نے فرمایا، جب محبت روح سے ہو تو پھر انسان دوبارہ محبت کرنے کے قابل نہیں رہتا۔ محبت کا اصل حقدار تو تمہارا رب ہے، تم بس اپنے رب کے آگے جھکو، وہ کسی اور کے آگے تمہیں جھکنے نہیں دے گا۔ جب باپ سے کوئی دور ہونا چاہتا ہے تو سب سے پہلے وہ یہ ایک کام کرتا ہے، وہ انسان آپ سے بات کرنا کم کر دیتا ہے۔